السلام عليكم. آپ دیکھ رہے ہیں سنیے رسوئی گھر، اور آج رمضان اسپیشل میں افطاری کے لیے جو ریسیپی بن رہی ہے وہ ہے پیزا باکسز۔ بہت ہی زبردست اور ٹیسٹی یہ بنتے ہیں، تو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ پیزا باکسز بنانے کے لیے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے، یہاں میرے پاس سموسا پٹیز ہے، انہیں میں نے الگ الگ کر لیا ہے ایز ریکوائرڈ۔ ہاف کپ ابلا ہوا چکن ہے، اسے میں نے کچھ نمک وغیرہ کچھ نہیں ڈالا، سمپل بوائل کیا ہے۔ کوارٹر کپ نوڈلس ہیں، انہیں میں نے بوائل کر کے چاپ کر لیا ہے۔ ایک سے دو ٹیبل اسپون شملہ مرچ ہے، ایک چھوٹا ٹماٹر تھا اسے میں نے چاپ کر لیا ہے، دو پیسز جیلوپینو پیپرس کے تھے انہیں میں نے چاپ کر لیا ہے، ہاف ٹی اسپون کالی مرچوں کا پاؤڈر ہے، ہاف ٹی اسپون نمک ہے بھر کے، ون ٹیبل اسپون چلی گارلک سوس ہے، ون ٹیبل اسپون کیچپ ہے، ون ٹی اسپون سویا سوس ہے، اوریگانو ہے ہاف ٹی اسپون، چار پانچ اولیوز دیے تھے انہیں میں نے چاپ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں میرے پاس ٹو ٹیبل اسپون موزریلا چیڈر چیز ہے اور ٹو ٹیبل اسپون ہی موزریلا چیز ہے۔ ایک بال کے اندر میں نے چکن ڈال دیا ہے، نوڈلس چلے جائیں گے بوائل، نمک، کالی مرچ، سویا سوس، اولیوز، اوریگانو، شملہ مرچ، ٹماٹروں کو میں نے جو ہے ان کے بیج نکال لیے تھے اور پھر میں نے چاپ کیا تھا، جیلوپینو، کیونکہ جیلوپینو پیزا تیز ہوتی ہے اس کا ٹیسٹ، تو اس لیے میں نے کالی مرچیں ذرا کم ڈالی ہیں۔ اگر آپ جیلوپینو نہیں ڈالنا چاہتے تو پھر کالی مرچوں کا پاؤڈر جو ہے وہ ون ٹی اسپون ہم ڈالیں گے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ڈال دیں گے کیچپ، چلی گارلک سوس، چیڈر چیز، موزریلا چیز میری فریزر میں تھی اس لیے میں اسے گریٹ کر کے ڈالوں گی۔ جی یہ ساری چیزیں ڈال دیں، اب ہم انہیں مکس کریں گے اچھی طرح، ہم مکس کریں گے۔ جی یہ مکس ہو چکا ہے، اب ہم اس کے باکسز بنائیں گے۔ یہاں میں نے ایک پیالی کے اندر تھوڑا سا میدا لیا ہے، اس کے اندر میں تھوڑا سا پانی ڈال کر اس کی ایک پیسٹ سا بنا لوں گی، جس سے ہم نے باکسز کو جو ہے بند کرنا ہے۔ بہت زیادہ پتلا جو ہے ہم بیٹر اس کا نہیں بنائیں گے، گاڑا جو ہے پیسٹ ہم اس کا بنائیں گے۔ پلیٹ کے اوپر سموسا پٹی ہم نے رکھنی ہے، اس کا کراس میں ہم نے اس طرح سموسا پٹی رکھنی ہے۔ سینٹر میں رکھیں گے ہم اس کی فلنگ، بہت زیادہ ہم فلنگ اس کی نہیں رکھیں گے۔ اس کے بعد ہم اس کو ایک اٹھائیں گے، اس کے اوپر ہم کور کر دیں گے، اور ہم تھوڑی سی یہ جو پیسٹ ہم نے بنایا تھا یہ لگا دیں گے۔ یہ والا پیس اٹھانا ہے اور اس کے اوپر ہم نے رکھ دینا ہے اس طرح، یہ ہو گیا۔ اس کے اوپر بھی ہم پیسٹ لگائیں گے۔ پیزا باکس ہمارا تیار ہے، اسی طرح میں بنا کر انہیں رکھتی رہوں گی۔ تقریباً 13 باکسز تیار ہوئے ہیں، اب ہم انہیں فرائی کریں گے۔ بہت زیادہ ہائی ہیٹ پہ ہم نے انہیں فرائی نہیں کرنا، جس کو ہم رول اور سموسہ فرائی کرتے ہیں یہ بھی اسی طرح فرائی ہوں گے۔ جی ایک سائڈ سے ہو جائے تو ہم اس سے ٹرن کر دیں گے۔ جی باکسز جو ہیں وہ فرائی ہو چکے ہیں، انہیں ہم نکال دیں گے الگ کر کے، اور اسی طرح جو ہے میں سارے فرائی کر لوں گی۔ پیزا باکسز ہمارے تیار ہیں، امید ہے آپ کو ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ یہاں میں آپ کو ایک کٹنگ کر کے بھی دکھا دیتی ہوں۔ امید ہے آپ کو ریسیپی پسند آئی ہوگی، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ میرے چینل سمیہ رسوئی گھر کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، تاکہ آپ کو نئی سی نئی ویڈیوز اور ریسیپیز ملتی رہیں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، خدا حافظ۔